الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ آج ہم العربیۃ للطالبین المستوى الاول کی دوبارہ سے ریکارڈنگ کرنے جا رہے ہیں۔ پہلے ہم نے ریکارڈنگ کی تھی اور ہم نے یہ نیت کی تھی کہ ہم تھوڑی سی ہم آپ کے لیے رہنمائی کر دیں گے، اس کے بعد پھر آپ خود سے اس کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اس میں کافی کمنٹس آئے، کافی لوگوں نے کہا کہ آپ اس کو مکمل حل کریں، تو پھر ہم نے ایک بار دوبارہ تہیہ کیا ہے کہ انشاءاللہ عز و جل العربیۃ للطالبین المستوى الاول کو ایک بار دوبارہ سے انشاءاللہ مکمل 100% حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ میں ہوں آپ کے ساتھ محمد ابو واسم محمد شاہد مدنی، اور انشاءاللہ آج ہم العربیہ للطالبین کے اسباق کا آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے ایک مقدمے کے طور پر میں چیز بیان کرنا چاہوں گا۔ یہاں پر ماشاءاللہ اس کے اندر کتاب کے حول الکلمات یعنی جو تاثرات وغیرہ ہیں وہ بھی لکھے ہوئے ہیں، وہ بھی پڑھنے چاہیے اور طلباء کو بتانے چاہیے کہ اس کتاب کے متعلق کیا ہے۔ یہ کتاب ہے اس کا مقدمہ۔ اس مقدمے کے اندر جو چیزیں ذکر کی گئی ہیں، جو کوشش کریں کہ جب بھی آپ کتاب پڑھانے لگیں تو اس کتاب کو پڑھانے سے پہلے اس مقدمے کو سرسری طور پر طلباء کو لازمی بیان کریں، اور نہیں تو کم از کم اتنا ہی بیان کر دیں کہ یہ کتاب درجہ اولیٰ کے لیے اور مبتدی طلباء کے لیے ترتیب دی گئی ہے۔ جو طلباء تھوڑی بہت صرف و نحو جانتے ہیں ان کے لیے عربی تکلم کی یہ بنیادی پہلی کتاب ہے۔ اس کے اندر ٹوٹل جو ہے وہ 9 اسباق ہیں۔ اس کو ابتدائی طور پر یونٹس کے اندر تقسیم کیا گیا ہے، اور اس کے بعد ہر یونٹ کے تحت 2 درس رکھے ہیں۔ پہلے یونٹ کے اندر 3 اسباق ہیں اور اس کے بعد 2 اسباق ہیں۔ پہلا یونٹ ہے، اس کے اندر 3 اسباق ہیں: تحیہ و تعارف، جنسیہ اور مہنہ۔ دوسرے کے اندر دراسہ والمدرسہ، تیسرے میں الطعام والشراب، چوتھے کے اندر ادوات البیت اور الحیات الیومی۔ یعنی ٹوٹل اس کے اندر 4 یونٹ ہیں اور ٹوٹل 9 اسباق ہیں۔ ہر یونٹ کے تحت 2 اسباق آئیں گے، سوائے پہلے یونٹ کے کہ اس کے اندر 3 اسباق آئیں گے۔ تو پہلا وحدہ ہے وحدۃ الاولیٰ۔ الوحدۃ الاولیٰ کا معنی ہوتا ہے پہلا یونٹ۔ اس کا پہلا سبق ہے التحیۃ والتعارف۔ آئیے اس کو ہم پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ الدرس الاول التحیۃ والتعارف۔ اس کے اندر آپ تصاویر کے اندر بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر 3 بچے اور 3 بچیاں ہیں جن کے درمیان تعارف کا سلسلہ ہوگا۔ پہلے آپس میں 2 بندوں کا آپس میں کس انداز سے تعارف ہوگا اس پر گفتگو ہوگی، جیسا کہ پہلا سبق ہے۔ محمد اور خالد کے درمیان مکالمہ ہے۔ محمد کہتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خالد کہتا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد کہتا ہے صباح الخیر۔ یہ صباح الخیر اس وقت جملہ بولا جاتا ہے کہ جب آپ کسی کو صبح کے ٹائم میں خوش آمدید کہتے ہیں، اس کو دعائیہ کلمات کہتے ہیں۔ تو آپ عرب دنیا کے اندر جائیں گے تو عرب دنیا میں صباح الخیر کے ساتھ دعائیہ کلمات کہے جاتے ہیں، یا صباح النور ہے، صباح العسل ہے۔ اس طریقے سے مختلف جو ہے صباح کے لفظ کے ساتھ الفاظ ملا کر دعا دی جاتی ہے، یعنی آپ کی اللہ صبح بخیر کرے۔ تو اس کے جواب میں بھی صباح الخیر کہا جا سکتا ہے، صباح النور کہا جا سکتا ہے، جو بھی مناسب ہو وہ کہہ سکتے ہیں۔ اور دوسرا کوئی دعائیہ جملہ دینا چاہے تو وہ بھی دے سکتے ہیں، جیسے کہ یہاں پر خالد نے یہ جواب دیا ہے اسعد اللہ صباحک، اللہ کریم آپ کی صبح کو سعادت مند کرے۔ اس کے بعد محمد کہتا ہے کیف حالک، آپ کا مزاج کیسا ہے، آپ کا حال کیسا ہے۔ خالد کہتا ہے انا بخیر الحمدللہ، میں ٹھیک ہوں الحمدللہ۔ وکیف حالک، اور آپ کیسے ہیں۔ محمد کہتا ہے بخیر الحمدللہ۔ یہ دونوں جواب ہیں، 2 جواب ہیں، ان میں سے ایک بھی دیں تو بھی کفایت کرے گا۔ اور اب یہ جواب دینے کے بعد محمد خالد سے سوال کرتا ہے مسموک، آپ کا نام کیا ہے۔ خالد کہتا ہے انا خالد۔ وانت مسموک، میں خالد ہوں، اور آپ کا نام کیا ہے۔ محمد کہتا ہے اسمی محمد، میرا نام محمد ہے۔ خالد کہتا ہے مع السلامہ۔ یہ جب الوداع کرتے ہیں تو الوداعی کلمات کے اندر دعا دیتے ہوئے بندے، عرب دنیا کے اندر یہ مزاج ہے تو کہتے ہیں مع السلامہ، یعنی آپ سلامتی کے ساتھ جائیں، سلامتی کے ساتھ رہیں، جو بھی معنی مراد لیا جائے دونوں درست ہیں۔ آخر میں محمد کہتا ہے مع السلامہ الی اللقاء، مع السلامتی الی اللقاء، یعنی اگلی ملاقات تک آپ سلامت رہیں۔ تو دونوں جملے کہہ سکتے ہیں، مع السلامہ بھی کہہ سکتے ہیں، مع السلامتی الی اللقاء سکتے ہیں۔ اگر ایک نے یہ کہہ دیا مع السلامہ تو دوسرے کو چاہیے تھوڑا سا بڑھا کر بولے، یہ جملہ چینج کر کے بولے مع السلامتی الی اللقاء۔ تو یہ تھا ہمارا الدرس الاول، اس کا جو ہے الحوار الاول تھا۔ اب درس الاول کے الحوار الثانی کی طرف آتے ہیں۔ الحوار الثانی کے اندر سیم وہی مکالمہ ہے، لیکن مذکر اور مؤنث کے فرق کے ساتھ ہے کہ یہاں پر اب یہ مکالمہ ہے وہ مؤنث کا ہوگا۔ 2 بچیوں کے درمیان یہ مکالمہ ہے، زینب اور مریم کے درمیان۔ زینب کہتی ہے السلام علیکم، مریم کہتی ہے وعلیکم السلام۔ زینب کہتی ہے مساء الخیر۔ اب وہ جو 2 بچے تھے پہلے جن کا تذکرہ گزرا ہے،
خالد اور محمد کا وہ صبح کے ٹائم میں ملاقات کرتے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں صباح الخیر. اب یہ دو بچیاں ہیں، یہ شام کے ٹائم میں ملاقات کر رہی ہیں، تو زینب نے مریم کو کہا مساء الخیر، یعنی شام بخیر ہو، اور مریم نے کہا مساء النور، یعنی آپ کی جو شام ہے وہ نور ہو، منور ہو، روشن ہو. ٹھیک ہے، یعنی یہ مساء الخیر بھی کہہ سکتی تھی مریم، لیکن جملہ چینج کر کے بیان کیا تاکہ جملے کے اندر خوبصورتی رہے، کلام میں ربط رہے، جملے کا اعادہ نہ ہو. زینب کہتی ہے مسموکی، آپ کا نام کیا ہے؟ پہلے مسموکہ آیا تھا، مذکر کے لیے مسموکہ آتا ہے، مؤنث کے لیے مسموکی آتا ہے. کا اور کی یہ مذکر اور مؤنث کی تغیر و تبدل کا ایک علامت ہے. مریم کہتی اسمی مریم، وہ انتی مسموکی، اور آپ کا نام کیا ہے؟ زینب کہتی ہے انا زینب کیف حالک. اب زینب اپنا نام بتاتے ہوئے جواب دیتی ہے اور پھر سوال کرتی ہے آپ کا حال کیسا ہے؟ کیف حالکی. مریم کہتی ہے انا بخیر، میں ٹھیک ہوں الحمدللہ، اللہ کی حمد. وکیف انتی، اور آپ کیسی ہیں؟ زینب کہتی ہے الحمدللہ بخیر. اس کے بعد کہتی ہے الی اللقاء. اب ہم نے پہلے ایک جملہ پڑھا تھا کہ اگر آپ جاتے ہوئے کہتے ہیں مع السلامہ یا مع السلامہ الی اللقاء، اور تیسری اب تعبیر بیان کی گئی ہے کہ الی اللقاء بھی کہہ دیں تو بھی درست ہے. پھر زینب اس کے جواب میں کہتی ہے الی اللقاء مع السلامہ، یعنی اس کا الٹ بھی ہم جواب دے سکتے ہیں. پہلے جملہ ہم نے پڑھا تھا مع السلامہ الی اللقاء، الی اللقاء مع السلامہ، یہ دونوں بھی آپ انداز اختیار کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارا تیسرا حوار ہے پہلے سبق کا، اس کے اندر ابراہیم اور عبداللہ کا آپس میں مکالمہ ہے. اس کے درمیان ایک طالب علم اور آئے گا، ایک بچہ اور آئے گا، اس کا ہم تذکرہ سنیں گے. ابراہیم اور عبداللہ کے درمیان مکالمہ ہے. ابراہیم کہتا ہے صباح الخیر یا عبداللہ، آپ کی صبح خیر ہو، صبح بخیر ہو عبداللہ. عبداللہ کہتا ہے صباح النور یا ابراہیم. اب دیکھیں وہی اسلوب ہے، صباح الخیر کے جواب میں صباح الخیر بھی مناسب تھا، جواب دیا جا سکتا تھا، لیکن صباح نور کہہ دیا گیا تو یہ زیادہ بہتر ہے. ابراہیم کہتا ہے من ہذا، یہ کون ہے؟ یعنی عبداللہ اور ابراہیم کے مکالمے کے درمیان ایک دوست کا تذکرہ ہو رہا ہے اور وہ موجود ہے وہاں پر. تو عبداللہ کہتا ہے ھذا صدیقی، یہ میرا دوست ہے. ابراہیم مسمہ، اس کا نام کیا ہے؟ اب یہ جو دوست ہے جس کی طرف اشارہ ہو رہا تھا، جس کے متعلق گفتگو ہو رہی تھی، اس کا نام پوچھنا ہو تو بولیں گے مسمہ، یعنی اس کا نام کیا ہے، یعنی جو آپ کا دوست ہے اس کا نام کیا ہے؟ عبداللہ کہے گا اسمہ ریان، اس کا نام کیا ہے؟ ریان ہے، اس کا نام ریان ہے. ابراہیم مرحبا یا ریان. اب ابراہیم عبداللہ سے ہٹ کر ریان کی طرف متوجہ ہوا اور اس کو کہتا ہے مرحبا یا ریان، مرحبا، ویلکم. کیف الحال، کیسے مزاج ہیں؟ ریان کہتا ہے بخیر الحمدللہ، انا سعید بمعرفتک، میں خوش ہوا، میں خوش بخت ہوا آپ کی تعارف سے، یعنی آپ کے ساتھ میرا تعارف ہوا تو مجھے اس بات پر خوشی ہوئی. ابراہیم کہتا ہے شکرا لک، یعنی آپ کا بہت شکریہ. وانا سعید بلقائک، اور میں بھی آپ کے ساتھ ملاقات کر کے خوش ہوا. اس کے بعد آگے الدرس الاول کا چوتھا مکالمہ ہے. اب یہ بھی تین بچیوں کے درمیان ہے، پہلے دو بچوں کے درمیان، پھر دو بچیوں کے درمیان، پھر تیسرا مکالمہ تین بچوں کے درمیان، اب تین بچیوں کے درمیان ہے. سلمہ اور سلوہ کے متعلق یہ گفتگو ہے. سلمہ کہتی ہے مرحبا، سلوہ کہتی اہلا و سہلا، یعنی یہ بھی ایک ویلکم کے طور پر جملے میں یا تو دعا دیتے ہیں یا تو مرحباً کہتے ہیں. تو یہ بھی ہم نے اسلوب سیکھا کہ اگر آپ کسی سے ملاقات کریں، ویسے تو ہمارا ایک اسلامی طریقہ کار طرز عمل یہی ہے کہ سلام کرنا چاہیے اور یہی کرنا چاہیے. اس کے بعد پھر یہ جملے ہمیں استعمال کرنے چاہیے. مرحباً، سلوہ کہتے ہیں اہلاً و سہلاً، یعنی خوش آمدید. اس کا ویسے تو طویل معنی ہے لیکن ہم اس کو خوش آمدید کے طور پر لے سکتے ہیں. سلمہ من ہذہ، یہ کون ہے؟ اب سلوہ اور سلمہ کے درمیان ایک اور بچی تھی جن کے متعلق سلمہ پوچھتی ہے سلوہ سے من ہذہ، سلوہ کہتی ہے ہذہ صدیقتی. تو اب سلمہ متوجہ ہوتی ہے سلوہ کی طرف دوبارہ اور سوال کرتی ہے مسموہا، اس کا نام کیا ہے؟ سلوہ کہتی ہے اسموہا عائشہ. اب جو ہے وہ سلمہ سلوہ سے منہ پھیر کے عائشہ کی طرف متوجہ ہوتی ہے. سلمہ کہتی ہے عائشہ کو مرحبا یا عائشہ، ویلکم عائشہ، کیف الحال، کیسے مزاج ہے؟ عائشہ کہتی ہے بخیر الحمدللہ، تشرفت بلقائک، یعنی میں مشرف ہوئی آپ کے ساتھ ملاقات کر کے، یعنی مجھے شرف ملا. اب ہم نے پیچھے پڑھا تھا سعید، اور اب ہم نے پڑھا ہے تشرفت، یعنی دونوں طریقے سے ہم یہ بول سکتے ہیں. تو تشرفت بلقائک یعنی میں آپ کے ساتھ مل کر مشرف ہوئی، مجھے شرف حاصل ہوا. تو سلمہ کہتی ہے انا ایضا، یعنی جملہ نہ دہرائے، جسٹ اتنا کہہ دے انا ایضا، میں بھی.
تو بھی اس کا جواب ہو جائے گا۔ تو یہ تھے ماشاءاللہ ہمارے پہلے سبق کے 4 مکالمے۔ اس کے بعد تداریب کا سلسلہ ہے، انشاءاللہ عز و جل اگلی ریکارڈنگ کے اندر ہم آپ کے ساتھ اس سبق کی پوری تداریب انشاءاللہ عز و جل ریکارڈ کریں گے اور انشاءاللہ آپ کو پیش کریں گے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمارے لیے عربی سیکھنا آسان فرمائے اور آپ کو بھی سیکھنے کا موقع عطا فرمائے۔ اس کو صرف پڑھنے کی حد تک نہ رکھیں بلکہ ان اسالیب کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ جو اسلوب دیے ہیں، یہ جو طریقے دیے ہیں، ان طریقوں کو بہتر سے بہترین طریقے سے آپ پریکٹیکلی طور پر، عملی طور پر اپلائی کرنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو عربی کلام سیکھنا آ جائے گا، آپ کو بولنا آ جائے گا اور انشاءاللہ عز و جل آپ بہت اچھے طریقے سے آپس میں گفتگو کر پائیں گے۔ اللہ کریم سے دعا ہے اللہ کریم ہمارے لیے عافیت فرمائے۔ جزاکم اللہ خیرہ، مع السلامہ، الی اللقاء۔